السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر سلام پڑھنے کے ضمن میں ایک دو روایتیں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں، پھر اس کے بعد سلام کے متعلق جو ایک اشکال ہے اس کا بھی جواب آپ سے عرض کرتا ہوں. روایت کچھ اس طرح ہے، جو پہلی روایت ہے اسے مسند امام احمد میں حدیث نمبر 4210 کے تحت، اسی طرح اس کو سنن النسائی میں بھی حدیث 1281 کے تحت، پھر البدایہ والنہایہ میں بھی یہ حدیث آتی ہے، اور جامع المسانید والسنن اس میں مسند ابن مسعود کے تحت حدیث 99. حضرت عبداللہ ابن مسعود بیان کرتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ بے شک اللہ کے کچھ زمین میں سیاحت کرنے والے فرشتے ہیں، اور کام کیا ہے ان کا؟ تاکہ وہ میری امت کا سلام مجھے پہنچائیں، تو مجھے پہنچائیں، تو خاص انتظام ہے. اسی طرح ایک اور روایت حضرت ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص بھی مجھ پر سلام عرض کرتا ہے، ما من احد یسلم علیہ، جو شخص بھی مجھ پر سلام عرض کرتا ہے تو اللہ میری روح کو مجھ پر لوٹا دیتا ہے تاکہ میں اس کے سلام کا جواب دوں. یہ روایت سنن ابی داؤد کی ہے، حدیث نمبر 2041، پھر مسند احمد میں بھی آتی ہے. اسی طرح سنن کبرا امام بیہقی کی جو حدیث کی کتاب ہے اس میں بھی آتی ہے، مجمع الزوائد میں، مشکات شریف میں، الترغیب والترہیب میں، کنز العمال میں، کئی کتب حدیث میں آتی. اب حافظ سیوطی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اس حدیث سے یہ بات تو ہمیں معلوم ہوتی ہے کہ سلام کے وقت آپ کی روح لوٹائی جاتی ہے، تو جب بھی آپ کسی سلام کرنے والے کو سلام کا جواب دیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کے بدن میں روح کو لوٹا دیتا ہے، اور پھر روح کو نکال لیا جاتا ہے، سلام کیا جاتا ہے تو گویا بار بار آپ کے جسم سے روح نکالی جاتی ہے اور بار بار داخل کی جاتی ہے، اور یہ عمل آپ کے لیے شدید تکلیف کا موجب ہے. اور روح کا نکالنا موت کے معنی میں ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو بار بار موت آتی ہے، اور ان احادیث کے خلاف ہے جن سے آپ کی حیات ثابت ہے، جن کو میں پہلے آپ سے ذکر کر چکا ہوں. تو اس اشکال کے اللہ تعالیٰ نے، حضرت امام سیوطی رحمت اللہ کہتے ہیں کہ اس اشکال کے اللہ تعالیٰ نے مجھ پر کئی جوابات منکشف کیے ہیں. ایک جواب تو وہ دیتے ہیں کہ دیکھو یہ جو جملہ ہے نا، یہ جس میں حضور فرماتے ہیں کہ اللہ میری روح کو مجھ پر لوٹا دیتا ہے، رد اللہ علیہ روح ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ دیکھو یہ جملہ حالیہ ہے، اور عربی قواعد کے مطابق اس سے پہلے لفظ قد کا لفظ محذوف ہے، یعنی کہ نہیں لکھا گیا لیکن معنی میں شامل ہے. جیسے قرآن مجید میں بھی اس طرح کے الفاظ آتے ہیں، حسرت صدورہم، اس سے پہلے بھی لفظ قد محذوف ہے، چھپا ہوا ہے لیکن انڈرسٹینڈنگ میں آتا ہے. یا وہ تمہارے پاس اس حال میں آئے کہ تم سے لڑنے کے لیے بھی ان کے دل تنگ ہوں. اسی طرح اس حدیث کے معنی بھی اسی طرح ہے کہ جو شخص بھی مجھے سلام کرتا ہے وہ اس حال میں سلام کرتا ہے کہ مجھ پر اللہ روح لوٹا چکا ہوتا ہے. اور اب یہاں پر رد اللہ کا معنی یہ جملے میں ماضی کے معنی میں ہے، کیونکہ اشکال اس وقت ہوتا ہے جب رد اللہ حال یا استقبال کے معنی میں ہوتا ہے، اور اس سے بار بار روح کا لوٹانا لازم آتا ہے. اس سے ایک تو یہ لازم آتا ہے کہ جس سے بار بار روح کے نکلنے سے آپ کو بار بار درد ہوتا ہے، اور یہ آپ کی تکریم کے خلاف ہے، اور یہ حیات شہداء کے خلاف ہے، کیونکہ شہداء کی حیات تو مستمر ہے، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس کے زیادہ لائق ہے کہ آپ کی حیات مستمر ہو. اور تیسری خرابی یہ کہ یہ معنی قرآن کے خلاف ہے، کیونکہ قرآن سے ثابت ہے کہ صرف دو بار موت اور دو بار حیات اور دو بار حیات ہے. اس صورت میں بکثرت موتیں اور حیاتیں لازم آئیں گی اگر ان کو ان کے ظاہری معنی میں لیا جائے. اور ان معنی میں چوتھی خرابی یہ ہے کہ یہ معنی ان احادیث صحیحہ متواترہ کے خلاف ہے جس سے آپ کی حیات مستمر ثابت ہے. اور جو معنی قرآن اور احادیث متواترہ کے خلاف ہو اس کی تاویل کرنا واجب ہے. تو اس کی ایک تفصیل یہ بیان کرتے ہیں، پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ دیکھو اس حدیث میں جو لفظ ہے کہ روح کو لوٹانے سے مراد یہ ہے کہ آپ کی روح کو سلام کے جواب کی طرف متوجہ کر دیا جاتا ہے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم احوال برزخ کی طرف متوجہ ہوتے ہیں اور اپنے رب کے مشاہدے میں مستغرق ہوتے ہیں، تو آپ کو سلام کرنے والے کے جواب کی طرف پھر متوجہ کر دیا جاتا ہے. اسی طرح روح کو
لوٹانا آپ کی حیات کے دوام اور استمرار سے کنایا ہے، کیونکہ دنیا میں ہر وقت کسی نہ کسی جگہ سے کوئی نہ کوئی شخص آپ کو سلام عرض کرتا ہے، تو آپ ہر وقت کسی نہ کسی کے سلام کا جواب دیتے ہیں، تو ہر وقت آپ کو حیات حاصل ہوتی ہے۔ ردہ یعنی روح سے مراد، ردہ روح سے مراد یہ ہے کہ سلام کے وقت اللہ تعالیٰ آپ کے نطق کو، آپ کے بولنے کو اس کے جواب کی طرف متوجہ کر دیتا ہے۔ اسی طرح وہ امام سیوطی کہتے ہیں کہ رد روح سے مراد یہ ہے کہ جب کوئی آپ کو سلام کرتا ہے تو اللہ آپ کو غیر معمولی سماعت عطا فرماتا ہے، اور کوئی شخص کہیں سے بھی سلام کرے آپ اس کے سلام کا جواب دیتے ہیں۔ اسی طرح وہ کہتے ہیں کہ رد الروح سے مراد یہ بھی ہے کہ آپ عالم ملکوت کے مشاہدے میں مشغول ہوتے ہیں تو اللہ آپ کو اس کے جواب کی طرف فارغ کر دیتا ہے۔ اسی طرح وہ کہتے ہیں کہ دیکھو روح سے خوشی اور فرحت مراد ہے، جیسے قرآن میں ہے کہ فرحوں و ریحانوں، یعنی جو شخص مقرب ہو اس کے لیے راحت اور خوشی ہے۔ اسی طرح اس حدیث کا معنی ہے کہ جب کوئی شخص آپ کو سلام کرتا ہے تو اللہ آپ کی فرحت اور راحت کو تازہ کر دیتا ہے۔ اسی طرح امام سیوطی کہتے ہیں کہ رد الروح سے مراد ثواب کو آپ کی طرف لوٹانا، یعنی اللہ تعالیٰ اپنی رحمت اور انعامات کو آپ پر لوٹاتا رہتا ہے۔ امام راغب نے رد کا ایک معنی تفوید بھی لکھا ہے۔ اس صورت میں حدیث کا معنی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے سلام کے جواب کو آپ کی طرف مفوض کر دیا، یعنی اس کی طرف رحمت کے لوٹانے کو، جیسا کہ حدیث میں کہ جو شخص مجھ پر ایک صلوات بھیجتا ہے تو اللہ اس پر 10 صلوات بھیجتا ہے، یعنی اس پر 10 رحمتوں کو نازل کرتا ہے۔ تو اس پر 10 رحمتیں بھیجنے کو اللہ نے آپ کی طرف مفوض کر دیا ہے، اور آپ اس کی رحمت، اور آپ کی اس پر رحمت یہ ہے کہ آپ اس کی شفاعت فرمائیں۔ اسی طرح وہ کہتے ہیں کہ روح سے مراد وہ رحمت ہے جو حضور کے دل میں آپ کی امت کے لیے ہے، یعنی آپ کو آپ کی اس رحمت کی طرف متوجہ کر دیتا ہے۔ اسی طرح وہ کہتے ہیں کہ رد الروح سے مراد یہ ہے کہ آپ اعمال برزخ میں مشغول ہوتے ہیں، مثلا اعمال امت کا ملاحظہ فرماتے ہیں، ان کے نیک اعمال پر اللہ کی حمد کرتے ہیں، ان کے برے اعمال پر استغفار فرماتے ہیں۔ اس سے بھی متعلق ایک حدیث ہے، امام سیوطی کی رائے نہیں ہے، یہ بھی حدیث نبوی میں آتی ہیں، یہ باتیں جو میں امام سیوطی نے اپنے اس رائے میں، یہ جو 12ویں اس کی، امام سیوطی نے اس حدیث کی کوئی 14 کے قریب تشریحات کی ہیں ان کے معنی بیان کی، تو اس کی 12ویں تشریح میں وہ لکھتے ہیں، اور یہ بھی حدیث ہی میں آتے ہیں الفاظ، آپ کی نالج کے لیے کہہ رہا ہوں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب امت کے اعمال دیکھتے ہیں اور اچھے ہوتے ہیں تو اللہ کی حمد کرتے ہیں، اور برے ہوتے ہیں تو استغفار پڑھتے ہیں۔ تو امام سیوطی کہتے ہیں کہ ان سے مصائب دور ہونے کی دعا کرتے ہیں، اطراف زمین میں برکت پہنچانے کے لیے عام طرف جاری رکھتے ہیں، اور امت کے جو صالحین فوت ہو جاتے ہیں ان کے جنازوں پر تشریف لے جاتے ہیں۔ یہ تمام امور اشغال برزخ سے ہیں جو احادیث صحیحہ سے ثابت ہیں، تو اللہ تعالیٰ آپ کو ان اشغال برزخ سے ہٹا کر سلام کے جواب دینے کی طرف متوجہ کر دیتا ہے۔ تو آپ کو ان اشغال برزخ سے ہٹا کر جو سلام کرنے کی طرف متوجہ کر دیتا ہے، تو بہت سارے ایسے جاہل ہیں جو سوشل پہ بیٹھ کر اپنی زبانوں کو دراز کرتے ہیں کہ یہ تو عجیب باتیں کرتے ہیں مولوی، یہ صوفی عجیب باتیں کرتے ہیں کہ حضور جنازوں میں تشریف لے جاتے ہیں، یہ والا یہ کیا بات ہوئی، اور پھر اپنی کم علمی اور کج ذہنی اور جہالت میں پھر علماء پر کلام کرتے ہیں، اور کچھ جاہل اور گستاخ تو امام سیوطی تک آ گئے ہیں۔ اب پہلے تو پاک و ہند کے علماء تک ان کی گستاخیاں تھیں، اب امام سیوطی تک بھی پہنچ گئے ہیں، اور ڈر ہے کہ بہت جلد اور اوپر چلتے چلتے تابعین تک بھی چلے جائیں گے۔ یہ گستاخیاں ہیں ان کی، صحابہ کی گستاخیوں پر تو ادھر ہی آئے ہیں، دبے الفاظ میں کرتے ہیں، اور یہی عالم رہا تو کھلے الفاظ میں بھی کریں گے، کیونکہ بے غیرت ہو گئے ہیں، لوگوں کے کان بھی بے غیرت ہو گئے ہیں، ان کے مقلدین بھی بڑھتے جا رہے ہیں، اور یہ سمجھ رہے ہیں اپنے زوم میں کہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں۔ یاد رکھو کہ جب اللہ کی پکڑ آتی ہے نا تو بہت بری پکڑ آتی ہے۔ حضور نے کیا فرمایا کہ لا تسبوا اصحابی، میرے صحابہ کو برا مت کہو، پھر یہ کہ فمن آداہم فقط آدانی، ومن آدانی فقط آد اللہ، ومن آد اللہ فقط یعشکائی خدا، اللہ کی بڑی پکڑ ہوگی اس شخص پر، تو اپنی زبانوں کو دراز نہ کرو۔ اسی طرح امام سیوطی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ دیکھو روح سے مراد وہ فرشتہ ہے جو اللہ نے آپ کی قبر انور پر مقرر کر دیا ہے، جو امت کا سلام آپ تک پہنچاتا ہے۔ اسی طرح وہ کہتے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ آپ کو ابتدا میں یہی بتایا گیا ہو کہ جو اب کے وقت آپ کی روح جسد میں لوٹائی جائے گی، بعد میں اللہ تعالیٰ نے آپ کے درجات میں ترقی فرمائی اور آپ پر وحی فرمائی کہ آپ کو حیات ہمیشہ حاصل رہے گی۔ تو امام سیوطی نے اس کی کوئی 14 کے قریب مختلف تاویلات تشریحات کی ہیں۔ یہ علم ہے امام سیوطی کا، لیکن جاہلوں کو خبر ہی کوئی نہیں،
کوئی انجینئر بن کے امام سیوتی پر بات کرتا ہے، کوئی غیر مقلد بن کے اپنی جہالت میں امام سیوتی پر بات کرتا ہے، تو یہ جاہلوں کی جماعت بڑی بڑھتی جا رہی ہے، جماعت بڑی بڑھتی جا رہی ہے۔ کیونکہ وجہ کیا ہے کہ آگے آپ نے لوگوں کو جاہل بننے کا طریقہ بتا دیا ہے کہ علماء کے پاس مت جاؤ، خود سارا کچھ پڑھ لو، حالانکہ اس کے پاس بیسز نہیں ہوں گے، گراؤنڈز نہیں ہوں گے، کیسے سمجھے گا؟ آیات متشابہات کیسے سمجھے گا؟ مسائل کیسے سمجھے گا؟ تنسیخات کیسے سمجھے گا؟ ناسخ کیسے سمجھے گا؟ لیکن نہیں، ہیرو بننا ہے سب کو۔ اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے کہ جاہل پھر بحثیں کرتے ہیں، اور ان بحثوں کی اندر تک ڈیٹیل نہیں پتا ہوتی کیونکہ علماء کے پاس نہیں جاتے، اور بیکار کی باتوں میں الجھتے رہتے ہیں۔ انہوں نے قرآن کریم اور احادیث مبارکہ کو بھی ویسے ہی ڈسکس کرنا شروع کر دیا جیسا پولیٹیکل انالیسس پولیٹکس پہ کرتے ہیں۔ تو کہنے کو علم بڑھ رہا ہے لیکن ایکچولی جہل بڑھ رہا ہے، اور جاہلوں کی محفلیں بڑھ رہی ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہدایت دے، اور اس کا ایک نتیجہ یہی ہے کہ پھر علماء پر اپنی زبانیں دراز کرتے، علماء حق پر، اور علماء حق کو علماء سو بتاتے ہیں، کیونکہ خود اپنے پلے میں کچھ ہوتا نہیں اور خود نفس کے پجاری ہوتے ہیں، اور اپنے نفس کی کھانا کھلانے کے لیے علماء پر کلام کرتے ہیں۔ اور ان کو پتا چل جائے کہ کسی نے عشق رسول کا اظہار کیا تو اس کے پیچھے تو ہاتھ دھو کے بڑھ جاتے ہیں، عجیب تاویلات نکالتے ہیں اپنی بے سمجھی میں، اپنی کم علمی میں۔ یعنی ان کی مثال اس شخص کی سی ہے کہ جس نے پانی کا مزہ نہیں چکھا لیکن پانی پر کلام کر رہا ہے کہ یہ پانی کیسا ہے۔ اچھا، امام سیوتی نے یہ جو اتنے سارے جوابات اس پہ ذکر کیے نا، تو ان میں سے پہلے جواب کو تو انہوں نے بہت کمزور قرار دیا تھا، یعنی راویوں کو اس حدیث کی عبارت میں وہم ہوا ہے، اس لیے انہوں نے 14 جواب ذکر کیے، اور جوابات کی ترتیب بھی یوں ہی قائم رکھی۔ اور یہ جوابات جو ہیں وہ انباء الاسکیا فی حیات الانبیاء، انباء الاسکیا کتاب کا حوالہ ہے، انباء الاسکیا فی حیات الانبیاء میں انہوں نے صفحہ نمبر 8 سے لے کر 16 تک یہ درج کیے۔ یہ میں نے آپ رکھا ہے کیونکہ اتنے لمبے صفحات ہیں، انہوں نے یہی باتیں 8 صفحات میں بیان کی ہیں، تو یہ ان باتوں میں سے چند باتوں کا خلاصہ ہے، یوں سمجھ لیں آپ۔ تو خیر، بہرحال اللہ تعالی ہم سب کو علم کے سمجھنے کی اور علم پھیلانے والے علماء کی عزت کی توفیق نصیب فرمائے کہ امام سیوتی پر کلام کرنے والوں کے لیے یہ تشریح ہی بہت ہے کہ آپ کا علم اتنا زیادہ ہے کہ آپ نے اس ایک چھوٹی سی حدیث کی تفسیر کے لیے 8 صفحات پہ اس کی تفسیر بیان کی، اور اس کی اتنی زیادہ تفہیمات بیان کی، اور اس کی اور تفہیمات بھی موجود ہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ تو شرم آنی چاہیے ان کو جو امام سیوتی کے علم پر کلام کرتے ہیں، ان سے بڑا جاہل کوئی نہیں ہے، کیونکہ جاہل ہی ہوتا ہے وہ شخص جو عالم کی قدر نہیں کرتا، اور عالم ہی عالم کی قدر کرتا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔